وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں۔ اعظم نذیر تارڑ نے استعفیٰ صدر مملکت کو بھجوا دیا۔ ذاتی وجوہات کی بنا پر عہدے سے دست بردار ہو رہا ہوں۔ اعظم نذیر تارڑ۔ سینئر صحافی ارشد شریف کی میت نیروبی ایئرپورٹ پہنچا دی گئی۔ ارشد شریف کا جسد خاکی پاکستان منتقل کرنے کی تیاریاں۔ سینئر صحافی گزشتہ روز کینیا میں جاں بحق ہو گئے تھے۔ پنڈ دادن خان میں شادی کی خوشیاں ماتم میں تبدیل۔ بارات والی گاڑی کو حادثہ۔ دلہا دلہن سمیت سات افراد جاں بحق۔ حادثہ ڈمپر کی بریک فیل ہونے کے باعث پیش آیا۔ بے قابو ڈمپر کی وجہ سے متعدد گاڑیاں آپس میں ٹکرائیں۔ خلات میں خوفناک ٹریفک حادثہ۔ مسافر کوچ اور کار میں تصادم۔ چار افراد جاں بحق۔ کوچ کوئٹہ اور کار کراچی جا رہی تھی۔ کوٹ اردو میں بھی شادی کے تقریب میں صف ماتم بچ گئی۔ ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ۔ تین بے گناہ زد میں آ گئے۔ لواحقین غم سے نڈھال۔ اور کراچی میں سیلاب سے متاثرہ بچی سے اجتماعی زیادتی کی تصدیق۔ مقدمہ درج۔ 10 سالہ معصوم کو شاپنگ مال سے اغوا کیا گیا۔ زیادتی کے بعد واپس چھوڑ دیا گیا۔ بچی کی حالت غیر ہونے پر ہسپتال منتقل کیا گیا۔ بچی کے جسم پر تشدد کے نشانات بھی واضح۔ ڈی این اے اور سیمپل کے لیے سیمپل لے لیے گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا نوٹس۔ کمشنر کراچی سے رپورٹ طلب۔